محترمہ مریم صاحبہ نے کتاب لکھنا باقاعدہ شروع کر دی ہے, اور یہ کتاب کسی وقت بھی دھماکہ کہتے خبر آئے گی کہ مریم صاحبہ کی یہ کتاب انکشافات سے بھرپور سامنے آ رہی ہے, اور وہ کتاب پھر پوری اس کی مارکیٹنگ کی جائے گی, پوری دنیا کے اندر اس کو پھیلایا جائے گا, اور اس کتاب کے جو نوٹس ہیں ان کو بڑا چھپا چھپا کے بھی رکھا جا رہا ہے, اور وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ظاہر ہے کسی کے ہاتھ نہ لگیں, لیکن جیل انتظامیہ بھی اس پہ الرٹ ہے, اور بقول فیصل کے کہ اور بھی کئی لوگ الرٹ ہیں کہ یہ کیا کیا لکھا جا رہا ہے, یہ کیسے ہوتا ہے. وہ ملاقات کے دوران وہ نوٹس جو ملاقاتی جاتے ہیں ہفتہ وار ان کو دے دیے جاتے ہیں, وہ سنبھال لیے جاتے ہیں, اور وہ ایک پروسیس شروع ہو گیا کہ وہ کتاب کب سامنے آئے گی.